کبوتر نے کیا کیا؟ اس نے چونچ میں پانی بھرا اور جا کر ابراہیم علیہ السلام کی آپ کے اوپر گرایا۔ دیکھا میرے کو پوچھنی تو کوئی نہیں، پر میرا نام پہلے کہ مجاون والے آج۔ تو میرے اللہ نے کبوتر کی ایسی محبت ڈالی لوگوں کے دلوں میں کہ حرمین میں کبوتر کے سوا کوئی پرندہ کھوئی۔ ہزاروں پرندے گنبد خضرا کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، ہزاروں کبوتر بیت اللہ کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، ہزاروں کبوتر مسجد نبوی کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، اور ساری دنیا سے آنے والے مسلمان ان کو دانہ ڈال رہے ہیں۔